40 साल यूके में गुजारने के बाद मतलूब साहब अपनी बूढ़ी बीवी को लेकर वापस पाकिस्तान पहुंच गए। लेकिन वो औलाद, जिस औलाद को सारी जिंदगी रिस्के हलाल कमा कर दिया, उन चारों औलादों में से एक औलाद भी अपने माँ बाप की सगी ना बन सकी। मतलूब साहब की स्टोरी में आपसे शेयर करने जा रहा हूं, जो पिछले 40 साल से यूके में मौजूद थे, लेकिन बिल आखिर जब औलाद का इस तरह का सलूक देखने के बाद मतलूब साहब ने फैसला किया कि पाकिस्तान चला जाता हूं और अपनी ज़िंदगी के रहे सहे दिन बीवी के साथ पाकिस्तान में गुजार लेता हूं। मतलूब साहब कब गए और वहां पर क्या करते थे, सारी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा, और किस तरह मतलूब साहब की औलाद ने अपने वालिदैन से अलहदगी इख्तियार कर ली। जनाब अली मतलूब साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान का सूबा पंजाब का शहर खारियां से है और ब्रेडफोर्ड जो कि यूके का एक शहर है, यहाँ पर ये रहते थे। पाकिस्तान से जब ये बरतानिया गए, बरतानिया जाकर जब सेटल हुए वहाँ पर, यानी वहाँ की नेशनैलिटी मिल गई, फिर उसके बाद शादी की। बीवी का नाम था सुल्ताना। मतलूब साहब ब्रेडफोर्ड के एक बैंक में सिक्योरिटी गार्ड की मुलाजमत करते थे। वो मुलाजमत उनकी कुछ यूँ थी कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पर नहीं थी, बल्कि ज़िंदगी भर अपनी जॉब वहीं पर की। फिर उसके बाद बाकायदा इनकी पेंशन भी लगी, इनको रिटायरमेंट भी मिली, लेकिन वो सब कुछ कहाँ चला गया। अब जनाब मतलूब साहब की अहलिया सुल्ताना मतलूब साहिबा हमेशा कहा करती थी कि मतलूब साहब अपने पास भी कोई पैसे जोड़ के रखा करें, अपने पास जमा पूंजी रखा करें। आपके पास पैसे नहीं होते, आप सब कुछ अपने बेटों पर बेटियों पर लुटा देते हैं। मतलूब साहब के 4 बच्चे, 2 बेटे और 1 बेटी। तारिक मतलूब जो कि इनका बड़ा बेटा था, और इकबाल मतलूब इनका एक और बेटा। बाकी अगर 2 बेटियों की बात करें तो उनमें से किरण मतलूब और यास्मीन मतलूब। मतलूब साहब जो कि सिक्योरिटी की मुलाजमत करते थे, अब बच्चे आहिस्ता आहिस्ता जवान होते जा रहे थे। शादी के बाद वहाँ पर पहुँचे, अल्लाह ताला ने 4 माशाल्लाह खूबसूरत औलादों से नवाजा। जब बच्चों की पढ़ाई का वक्त आया, इतनी तनख्वाह नहीं थी कि मतलूब साहब अपने बच्चों की पढ़ाई के सारे अखराजात अकेला शख्स यूके में रहता हुआ अफोर्ड कर पाता। अब जनाब पहला बच्चा, दूसरा बच्चा, तीसरा बच्चा, चौथा बच्चा। पहले बेटे की जब इब्तदाई तालीम मुकम्मल हुई, यानी शुरू शुरू में तो हुकूमत वहाँ की सपोर्ट करती है, लेकिन फिर आला तालीम के लिए बच्चों को तालीमी अखराजात देने पड़ते हैं, यानी यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीसिस अदा करनी पड़ती है। जब पहले बच्चे की यूनिवर्सिटी या कॉलेज का टाइम आया तो मतलूब साहब ने बैंक से लोन लिया। यानी बैंक से लोन इस सूरत में लिया कि मैं हर माह अपनी तनख्वाह से कटौती करवाता रहूँगा और मेरे आप इसमें से पैसे काटते रहिएगा। यूं एक बेटे ने आला तालीम हासिल की, दूसरे बेटे की बारी आई तो उसकी दफ़ा भी यही किया। मतलूब साहब बैंक से लोन लेते और हर माह अपनी तनख्वाह से पैसे कटवा देते। मतलूब साहब की अहलिया हमेशा कहा करती थी कि आप इतना क्या कर रहे हैं, बच्चों पर अपने पास भी कुछ जमा पूंजी रखा करें। तो मतलूब साहब एक ही बात करते थे, मैं कौन सा हराम का कमाता हूँ कि मेरी औलाद मेरी नहीं बन सकेगी। रिज़्क़े हलाल कमाता हूँ, मेरी औलाद मेरी ही बन के रहेगी, मुझे इस बात की फ़िक्र नहीं है। अब दोनों बच्चों को आला तालीम दिलवाई। फिर उसके बाद जब बेटियों की तालीम मुकम्मल हुई तो अगला मरहला ये था कि उन बेटियों की सबसे पहले शादियां करनी थी। बेटों की तालीम मुकम्मल होने के बाद अभी जॉब का आगाज़ हुआ ही था कि बेटियां भी जवान हो गईं और उनकी शादियां करने के लिए भी मतलूब साहब ने बैंक से लोन ले लिया। यूं जितनी भी ज़िंदगी इनकी बैंक में गुजरी, यानी जैसे ही बच्चों की पढ़ाई के अखराजात बढ़े, उससे लेकर रिटायरमेंट तक मतलूब साहब लोन की जद में रहे और हर माह बैंक को अपनी तनख्वाह का एक हिस्सा कटवा दिया करते थे। बेटियों की दफ़ा भी लोन ले लिया। पहली बेटी की शादी की तो लोन लिया, जब दूसरी बेटी की शादी की तो मतलूब साहब की रिटायरमेंट बिल्कुल करीब थी। अब बैंक वालों ने बुला लिया कि जनाब अली, आपकी रिटायरमेंट में चंद माह रह गए हैं, आप ये पैसे कैसे अदा करेंगे। मतलूब साहब परेशान, अहलिया भी परेशान, लेकिन फिर मतलूब साहब ने सोचा कि मैंने अपनी बेटी की शादी तो करनी ही करनी है, कुछ भी हो जाए मैं लोन ले लेता हूँ। मतलूब साहब ने उन बैंक वालों से ज़ुबान कर ली कि मेरी जब रिटायरमेंट मिलेगी या उसके बाद जो पेंशन मिला करेगी, उस पेंशन में से आप मेरी पेंशन काट लीजिएगा, मैं चाहता हूं कि मुझे लोन दे दें। जनाब अली बैंक वालों ने मतलूब साहब की इस बात को माना और अगेन इनको लोन दे दिया। अब एक जानिब बच्चे जो कि जवान हो चुके हैं, बेटे उनकी शादियां हो चुकी हैं, मतलूब साहब जिस घर में रहते थे वो बैंक की तरफ से सरकारी घर मिला हुआ था, सारे अखराजात मतलूब साहब खुद अदा कर रहे थे। जैसे ही मतलूब साहब की रिटायरमेंट करीब आई
تو بیٹوں نے سوال کیا کہ ابا جان ریٹائرمنٹ آپ کو ملنے والی ہے، پھر ہم کوشش کریں گے کوئی اپنا گھر لے لیں، کیونکہ جب آپ ریٹائرڈ ہو جائیں گے تو یہ گھر ہمیں واپس حکومت کو دینا پڑے گا۔ مطلوب صاحب نے اپنے بیٹوں کو بٹھایا اور کہنے لگے بیٹا آپ لوگوں کی پڑھائی کے اخراجات مکمل کرنے کے لیے میں لون لیتا رہا اور میری پینشن کا آدھے سے زیادہ حصہ بھی لون کی زد میں جائے گا، کیونکہ بیٹیوں کی شادیاں کی، آپ لوگوں کو اعلیٰ مقام تک پہنچایا، اور میری ریٹائرمنٹ بھی اتنی مجھے نہیں ملے گی جتنی ملنی تھی، کیونکہ قرض میں نے اس حد تک لیا ہوا تھا، کس وجہ سے کہ بجائے میرے بچوں کو محتاجی ہو آپ لوگوں نے جتنی فیسز کہا میں نے آپ لوگوں کی ادا کی، جو آپ کی پڑھائی کے اخراجات تھے میں نے سب ادا کیے، کس وجہ سے کہ آپ پڑھ لکھ جائیں اور آپ کسی مقام پر پہنچ جائیں۔ بیٹیاں جو کہ اپنے گھروں کی طرف جا چکی تھی، یعنی ان کی شادیاں ہو چکی تھیں، اور بیٹوں کی شادیاں ہونے کے بعد جب یہ بات پتہ چلی کہ ابا جان کو تو ریٹائرمنٹ ملنی نہیں، اب اس کے بعد ہم کریں گے کیا، یعنی سب کچھ خود کرنا پڑے گا، تو بیٹوں کے تیور بدل گئے۔ اب جناب ایک جانب مطلوب صاحب کی بینک سے ریٹائرمنٹ ہوئی، ریٹائرمنٹ کے بعد اتنے خاص پیسے نہیں ملے، اور جو پینشن تھی اس میں سے بھی زیادہ حصہ کٹوتی ہو جاتی تھی لون لینے کی وجہ سے۔ اب بیٹوں نے کیا کیا کہ بجائے ہم بڑا گھر لیں، بیٹوں نے فیصلہ کیا کہ الگ الگ گھر لے لیتے ہیں، ایک کے پاس والدہ رہ لیں گی اور ایک کے پاس ابا جان رہ لیں گے۔ بیٹوں نے وہی کیا کہ اپنے الگ الگ گھر لینے کے بعد ایک بیٹے نے والدہ ساتھ رکھ لی اور ایک بیٹے نے والد کو اپنے ساتھ رکھ لیا۔ اب ساری زندگی دونوں میاں بیوی علیحدہ نہیں ہوئے تھے، صرف اولاد کی وجہ سے ان کو علیحدگی اختیار کرنی پڑی، اس صورت میں کہ 10 دن بعد یا 15 دن بعد دونوں میاں بیوی کی ملاقات ہوا کرتی تھی، وجہ صرف وہی اولاد بنی جس اولاد نے فیصلہ کیا، ایک بیٹے نے کہا کہ تم ماں رکھ لو، ایک نے کہا کہ میں باپ کو سنبھال لیتا ہوں، دونوں کو سنبھالنا ایک بچے کے لیے مشکل تھا، آپ اندازہ لگائیں۔ پھر اس کے بعد جناب علی 1 سے 1.5 مہینہ گزرا، مطلوب صاحب کی اہلیہ سلطانہ مطلوب نے رابطہ کیا، اپنے خاوند سے رابطہ تھا، لیکن 1.5 ماہ بعد کہا کہ بس میرا صبر ختم ہو چکا ہے، میں یہاں پر یوں لگتا ہے کہ جیسے نوکرانی ہوں، مجھے یوں لگتا ہے کہ میں اپنے بیٹے پر بوجھ ہوں، میرے ساتھ عجیب سا سلوک کیا جاتا ہے، جو میری بہو ہے طرح طرح کی باتیں سناتی ہے، اگر میں کچھ کھانا پینا کر لوں یا کچھ کھانے کی کوشش کروں تو مجھے ٹیز کیا جاتا ہے، اس طرح کے حالات یہاں پیدا ہو چکے ہیں۔ اور دوسری جانب مطلوب صاحب نے بھی سیم شکوے اپنی اہلیہ سے کیے کہ تمہارے ساتھ اگر یہ سلوک ہو رہا ہے تو میرے ساتھ بھی یہی سلوک ہو رہا ہے۔ وجہ صرف کیا تھی کہ اولاد کو جب پتہ چلا کہ ابا جان کو ریٹائرمنٹ اتنی خاص نہیں ملنے والی یا پینشن کا زیادہ حصہ بھی لون میں جائے گا، تو اس کے بعد بیٹوں کے تیور بدل گئے۔ جب بیٹوں نے اپنی بہنوں سے کہا کہ والدین کو اپنے گھر میں تم بھی رکھ لو، تو بہنوں نے آگے سے انکار کر دیا کہ ہم کیوں رکھیں، ہماری شادیاں ہو چکی ہیں، میں سارے دن جاب پر ہوتی ہوں، کس طرح والدین مینج کریں گے۔ یعنی دوسرے الفاظ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بیٹیوں نے بھی والدین کو رکھنے سے انکار کر دیا۔ پھر اس کے بعد مطلوب صاحب اور سلطانہ صاحبہ اکٹھے ہوئے، ان لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم خاموشی سے واپس پاکستان چلے جاتے ہیں، جو پینشن ملتی ہے اگر یہاں پر گھر لیں گے کوئی رینٹ پر تو گزارا مشکل ہے، اسی پینشن کو اگر ہم پاکستان اپنے پاس بلا لیں تو ہماری زندگی اچھی گزر سکتی ہے، وہاں کوئی نارمل سا گھر رینٹ پر لے کر ہمارا راشن دانہ پانی بھی چلتا رہے گا، ساتھ ہی ساتھ بجلی پانی گیس کے بل اور رینٹ بھی نکلتا رہے گا۔ یہ بات سلطانہ محبوب صاحبہ کو پسند آئی کہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، جو پینشن ہمیں ملتی ہے ان پینشن کو اگر یہاں ہم ویسٹ کریں تو مشکل ہے، کیونکہ گزارا مشکل ہے، ڈالرز میں آنی اور ڈالرز میں خرچ کرنے پڑیں گے، پاکستان جا کر خرچ کر لیتے ہیں۔ خاموشی سے مطلوب صاحب نے کچھ پیسے جمع کر کے اپنی اہلیہ کے ساتھ ٹکٹس کروائیں، بچوں کو نہیں بتایا، والدہ کے دل کو کھینچ پڑی کہ بیٹوں کو بتانے دے۔ شوہر کہنے لگا کہ جن بچوں کے لیے ساری زندگی میں نے کیا، ہم دونوں ان کے لیے بوجھ بن گئے، کیا اب تم ان کو یہ بتانا چاہتی ہو کہ ہم پاکستان جا رہے ہیں؟ یوں والدہ نے اپنے بیٹوں کو بھی نہیں بتایا، اور مطلوب صاحب اپنی اہلیہ سلطانہ مطلوب کو لے کر پاکستان آ گئے اور اپنے شہر کھاریاں میں ایک چھوٹا سا گھر رینٹ پر لے کر گزارا کر رہے ہیں، جو بھی مہینے بعد پینشن آتی ہے اس پینشن کو پاکستان منگوا کر اپنا گزر بسر کر رہے ہیں۔ لیکن وہ ایسی بدبخت اولاد ہے جس نے کبھی مڑ کر بھی اپنے والدین سے نہیں پوچھا، یہ بھی نہیں پوچھا کہ ابا جان آپ یو کے میں ہیں بھی یا نہیں، یا یو کے میں کہاں پر رہ رہے ہیں۔ مطلوب صاحب خاموشی سے آئے اور آ کر اپنی زندگی پاکستان میں گزار رہے ہیں، اور جب اولاد کو کچھ عرصہ گزرنے کے بعد پتہ چلا کہ ہمارے والدین تو پاکستان جا چکے ہیں، ان کو سن کر دھچکا تو لگا، لیکن وہ دھچکا صرف چند سیکنڈ کا تھا، اس کے بعد دوبارہ اپنی زندگی کی روٹین میں واپس آئے اور سب کچھ بھول بھال کر اپنی بیوی اور بچوں میں مگن ہو گئے۔ یہ کہانی ہے مطلوب صاحب کی اور ان کی اہلیہ کی۔ اہلیہ ساری زندگی کہتی رہی کہ اپنے پاس کچھ اتنا جوڑ کے رکھیں کہ بڑھاپے میں کام آئے، تو وہ مطلوب صاحب کہتے تھے کہ بڑھاپا میری اولاد ہی ہے، یہی میری انویسٹمنٹ ہے، انہی پر میں انویسٹمنٹ کروں گا، لیکن وہ انویسٹمنٹ ان کے لیے گھاٹے کا سودا ثابت ہوئی۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا، میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔